अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ अली ख़ान। पेरेंटिंग सीरीज़ में आपको एक बार फिर खुश आमदीद। इंतहाई अहम मौजू के साथ हाज़िर हुआ हूं। वालिदैन हो या असातिज़ा, दोनों के साथ एक जो बहुत बड़ा मसला है, जो सबसे बड़ा चैलेंज है, वो ये चैलेंज है कि जो बच्चा है इसके माइंड तक कोई भी इल्म, अदब, रवैया या आदत या और कोई चीज़ यहाँ से यहाँ तक पहुँचाना कैसे। यानी आप जो भी समझते हैं, आप जो ये चाहते हैं कि मैं ये चीज़ बच्चे को सिखाऊं एज ए टीचर, एज ए पेरेंट्स, और यहाँ तक जो पहुँचने का ये जो प्रोसेस है, ये सबसे डिफ़िकल्ट जो है वो चैलेंज होता है। हम ये कहते हैं, वालिदैन अक्सर ये कहते हैं कि जी बच्चे समझने के लिए तैयार नहीं हैं। टीचर्स के पास भी यही कंप्लेन होती है, बच्चे समझने के लिए तैयार नहीं, बच्चे बात नहीं मानते, बच्चे हमारी नहीं सुनते। हम ये कहते हैं कि बच्चे तो सुनने, सीखने और पढ़ने के लिए हमेशा बेताब रहते हैं। वो पैदा ही होते ही सबसे ज़्यादा जो लर्निंग मोड होता है इंसान का, वो होता ही बचपन में। बड़े होके हम सीखने और समझने और कोई नई आदत को अपनाने के लिए तैयार नहीं होते। बच्चे तो हमा वक्त तैयार रहते हैं, हम उन्हें सही तरह से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे होते, हम उन्हें सही तरह से पढ़ा नहीं पा रहे होते, हमें ऐसे टूल्स नहीं पता होते कि उनके माइंड तक पहुंचना कैसे है। और जब हम अपने तरीक़ों में नाकाम हो जाते हैं तो हम ब्लेम दे देते हैं कि बच्चा जो है वो सीखने को तैयार नहीं। आज मैं आपको 4 बुनियादी तरीके बताऊंगा, आप चेक कीजिएगा कि एज ए पेरेंट्स या एज ए टीचर क्या आप उन तरीक़ों पर अमल करते हैं, उन टूल्स को इस्तेमाल करते हैं, वो चीज़ें आपकी लाइफ में हैं। अगर नहीं हैं तो फिर बच्चे को ब्लेम नहीं दीजिएगा, पहले उन टूल्स के ऊपर काम कीजिएगा और उसके बाद चेक कीजिएगा कि अब बच्चा जो है वो सीखने के लिए तैयार है या नहीं है, अब उसको आपकी बात समझ में आ रही है या नहीं समझ में आ रही। 4 बड़े सादे से उसूल हैं। कोई भी चीज़ जो आपको पढ़ानी हो या कोई बात आपको समझानी हो या कोई रवैया उस बच्चे का जो है वो बनाना हो, कोई आदत उसके अंदर डेवलप करनी हो, 4 कामों पर आप अमल करेंगे। पहला उसूल बड़ा सादा है, डू इट फॉर देम, यानी काम बच्चों को करके दिखाइए। चेक कीजिए कि जो भी चीज़, जो हैबिट, जो इल्म, जो रवैया आप बच्चों के अंदर डालना चाहते हैं, क्या सबसे पहले आप उसे करके दिखाते हैं या आप डायरेक्टली उसे जंप करते हैं, ये स्टेप को छोड़ते हैं और उसको सिर्फ समझाने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पे शेयरिंग की आदत आपको अपने बच्चों में डालनी है। आपने डायरेक्टली आपने देखा सबसे पहले कि बच्चा जो है वो शेयर नहीं करता चीज़ों को, वो अपने बहन भाइयों से शेयर नहीं कर रहा, वो अपने दोस्तों से शेयर नहीं कर रहा, कज़न से शेयर नहीं कर रहा। आपने फ़ौरन प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया और बच्चे के ऊपर बरस पड़े और उसको समझाने की कोशिश की, लेक्चर स्टार्ट कर दिया, बेटा शेयर करना चाहिए, शेयर करने वालों को अल्लाह ताला पसंद करता है और आप शेयर नहीं करते अपने भाइयों को। आपने लेक्चर के जो है वो उसके सामने स्टार्ट कर दी। उससे पहले एक स्टेप था डू इट फॉर देम। सबसे पहले उसको ख़ुद से शेयर करके दिखाना है। सबसे पहले उसको वो चेक करेगा कि ये क्या कर रहे हैं वालिदैन, ये टीचर्स क्या कर रहे हैं। यहाँ से वो प्रोसेस स्टार्ट होगा। अगर ये स्टेप नहीं किया, मिसाल के तौर पे बच्चा जो है वो आपका सुबह सवेरे नहीं उठता और अब आप कहना चाह रहे हैं, रात को लेक्चर दे रहे हैं कि सुबह उठना अच्छी बात है, ख़ुद वालिदैन भी नहीं उठते, घर वाले नहीं उठते, बच्चों को क्या है, नमाज़ पढ़िए, नमाज़ पढ़ना अच्छी बात होती है। डू इट फॉर देम, सबसे पहले इनको करके दिखाइए। सारे घर को बोलिए जितने बड़े हैं नमाज़ पढ़ें बच्चों के सामने। जब जाके ये पहला स्टेप होगा पढ़ाने का, ये इतना काफ़ी नहीं है, इससे आगे चलते हैं। दूसरा स्टेप है डू इट विद देम। अब यही काम आपने इनके साथ मिलकर करना है। मिसाल के तौर पे आपने शेयर करने के लिए सबसे पहले इनको करके दिखाया बच्चों को कि शेयरिंग होती किस तरह से, नमाज़ पढ़ी किस तरह से जाती है, या और कोई जो है वो बिहेवियर जो आप समझते हो। उसके बाद दूसरे स्टेप पे आ गए। ये करने के बाद अब कुछ दिन तक आपने इनके साथ मिल के करना है। मिसाल के तौर पे आप कोई चीज़ खाना खा रहे हैं
اور اب آپ شیئر کریں بیٹا یہ لیجئے، آپ اس کے سامنے شیئر کریں، والدین سے شیئر کریں، ادر بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں، اس کو بار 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 اس عادت کو، اس ہیبٹ کو، اس بیہیویئر کو دکھانا ہے، جتنا ہو سکے وہ دیکھے، اور کیسے دیکھے کہ آپ بھی کر رہے ہیں وہ بھی کر رہا ہے، آپ بھی کر رہے ہیں وہ بھی کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں تو خود بھی پڑھ رہے ہیں اسے بھی پڑھا رہے ہیں، ناؤ پہلا اسٹیپ کلیئر، دوسرے اسٹیپ پہ آپ نے اس کو انوالو کر لیا، یہاں پر یہ دو چیزیں جب ہو جائیں گی تو پھر اب آپ تیسرے اسٹیپ کے اوپر جائیں گے۔ تیسرا اسٹیپ یہ ہے کہ واچ وائل دے آر ڈوئنگ، جب وہ بیہیویئر کر رہے ہوں، وہ کام کر رہے ہوں، تو اب آپ نے ان کو دیکھتے رہنا ہے کہ وہ کیسے کر رہے ہیں، یہ نہیں کہ فوراً جیسے ہی اس نے پہلی مرتبہ آپ خود سے کچھ کرنے کی کوشش کی ہے اور آپ نے پہلی مرتبہ میں جا کے ٹوک دیا اس کو، ایسے نہیں ایسے کرتے ہیں، میں نے آپ کو سمجھایا تھا نا، کتنی بار بتاؤں آپ کو، نو یو آر ایٹ تھرڈ اسٹیپ، ابھی آپ نے کچھ نہیں کرنا ہے، ابھی آپ نے صرف یہ چیک کرنا ہے کہ جو میں نے سمجھایا، جو میں نے دکھایا، کیا بچہ ویسے کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، اگر نہیں کر رہا تو اس کو ڈانٹنا مارنا نہیں ہے، اسے سمجھانا نہیں ہے، واپس جانا ہے پہلے اسٹیپ میں، ان کو دوبارہ سے کر کے دکھانا ہے، ان کے ساتھ مل کے کرنا ہے، دوسرے اسٹیپ پہ آنا، اور پھر تیسرے اسٹیپ پہ چیک کرنا ہے کہ اب بچہ کر رہا ہے ویسا یہ نہیں کر رہا۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم یہ اسٹیپ چھوڑتے ہیں اور ایک ہی فارمولہ ہے، اور وہ چپل فارمولہ کہلاتا ہے کہ اٹھا کے مار دیا، پیٹ دیا، ڈانٹ دیا، رائٹ، ان اسٹیپس کو نہیں فالو کر رہا، تو یہ اسٹیپس بیسکلی اس کے مائنڈ کے اسٹیپ ہے، اس کا مائنڈ کام ہی اسی طرح سے کرتا ہے، اس کو پہلے دکھانا پڑتا ہے، پھر انوالو ہونا پڑتا ہے، پھر دیکھنا پڑتا ہے اس کو کہ وہ کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا۔ ہم چونکہ شارٹ کٹ کے عادی ہیں تو ہمیں ہر چیز میں شارٹ کٹ چاہیے کہ کچھ بھی نہیں دکھاؤ، انوالو بھی نہیں ہو، چیک بھی نہیں کرو، بس جیسے ہی کوئی پرابلم آئے بچے کے اندر اور اس کو ڈانٹنا شروع کر دو یا لیکچر دینا اس کو شروع کر دو۔ تو امید ہے تھرڈ اسٹیپ، تیسرا اصول آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ اب آپ نے اس کو واچ کرنا ہے کہ وہ یہ کام کر رہا ہے یا نہیں۔ چوتھا اصول کیا ہے، لیٹ دیم ڈو دیم سیلف۔ اب جو تین اسٹیپ سے آپ ہو کے آ گئے ہیں، آپ نے واچ کیا، اس کے بعد دیکھا کہ ہاں ابھی بیہیویئر بالکل ٹھیک چل رہا ہے، تو اب آپ کو واچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب وہ کام بچے کو خود سے کرنے دیں، بچے کو اب اس کام کی ریسپانسبلٹی دے دیں کہ یہ اب آپ کا کام ہے۔ مثال کے طور پہ آپ نے بچے کو جو ہے وہ سب سے پہلے یہ سکھایا کہ اپنے کپڑے جو ہیں وہ کس طرح سے طے کر کے رکھتے ہیں، تو پہلے اگر 4 اسٹیپ سے اس پروسیس سے گزارنا ہو تو کیا ہوگا کہ پہلے آپ اس کو کر کے دکھائیں گے کچھ دنوں تک کہ ایسے ہوتے ہیں، اس کے بعد دوسرے اسٹیپ پہ آپ اس کو اس کے ساتھ مل کے کریں گے، اور تیسرے اسٹیپ کے اوپر آپ کیا کریں گے، اس کو سمپل دیکھیں گے کہ وہ کیسے کر رہا ہے، کیسے نہیں کر رہا، ان کیس وہ ٹھیک نہیں کر رہا ہوگا تو آپ دوبارہ سے پہلے اسٹیپ دوسرے اسٹیپ پہ جائیں گے تاکہ اس کا ریوائز ہو جائے، ریویژن ہو جائے اس کا۔ اس کے بعد جب وہ تیسرے اسٹیپ پہ آپ نے واچ کیا کہ ناؤ اٹ از اوکے، اب اس کو کرنا آ گیا، تو چوتھے میں کیا کریں گے، لیٹ دیم ڈو دیم سیلف، اب یہ کام آپ اس کو خود کو کرنے دیں، وہ خود ہی کرے گا اور خود ہی رکھے گا، ساری چیزیں کرے گا، آپ یقیناً مانیٹرنگ اس کی کر سکتے ہیں۔ اس فارمولے کو آپ دیگر اس کی ایکٹیویٹیز کے اوپر اپلائی کرتے جائیں، جیسے میں نے کپڑوں پہ اپلائی کیا، آپ اس کو نماز کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں، آپ اس کو جو ہے وہ اسکول کے کسی ہوم ورک کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں، جو بھی آپ کے ذہن میں بیہیویئر ہو بچے کا کہ مجھے یہ بیہیویئر اس کے اندر لے کے آنا ہے، شیئرنگ کے کانسیپٹ کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں آپ، اور بہت ساری چیزیں جو ہے جو آپ کے اپنے ذہن میں ہوں، اس پہ اس 4 اسٹیپس، 4 اصولوں کو اس کی کسی بھی بیہیویئر، کسی بھی لرننگ پہ اپلائی کیجئے، اور اس کے بعد دیکھیے گا کہ آپ کے بچے کا بالکل ڈیفرنٹ ایٹیٹیوڈ ہوگا، آپ کے سمجھانے اور پڑھانے کا اسٹائل بالکل چینج ہو چکا ہوگا، آپ کو بہت کم نوبت آئے گی کہ بچے کو ڈانٹنا پڑے، آپ پھر جو ہے وہ جو یہ مارنے اور ڈانٹنے والے فارمولے سے بھی نکل جائیں گے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ بچے کو ٹرین کس طرح سے کیا جاتا ہے، کس طرح سے 4 اسٹیپس سے اس کو گزارا جاتا ہے۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں کہ اسٹیپس پہ نہیں جاتے بلکہ فوری طور پہ بلیم سائڈ پہ جاتے ہیں، اور اس کو بلیم، کن ذہن، سلو لرنر اور اس طرح کی جو ہے وہ القابات دینا شروع کر دیتے ہیں۔ امید ہے یہ لیکچر آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، پسند آیا ہو تو اس کو لائک کیجئے، سبسکرائب ہمارے چینل کو نہیں کیا تو کیجئے، اور مزید والدین سے بھی اس کو شیئر کیجئے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔